अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी लड़की के बारे में बताने वाले हैं, एक ऐसी हिंदू लड़की का वाक़या बताने वाले हैं जो टोपी और दाढ़ी वालों से सख्त नफ़रत किया करती थी। यानी कि प्यारे अजीज़ दोस्तों, लड़की मौलाना मुस्लिम लोगों से बहुत नफ़रत किया करती थी। मगर एक दिन हिंदू लड़की एक मौलाना को अपने घर लेकर पहुंच जाती है। लड़की के कहने से ऑटो लेकर मौलाना उसके घर पहुंच जाते हैं, और जब मौलाना साहब गलती से उसके घर में पहुंच जाते हैं और उसके बाद जो मौलाना साहब उससे कहते हैं, फिर उसके बाद उस मौलवी ने उस औरत के साथ जो कुछ किया, इससे आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाली है। इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आप मुसलमान हो या हिंदू, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अपने दोस्तों में शेयर भी ज़रूर कर दें ताकि अपने करीबी दोस्तों तक वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक बार लखनऊ की सड़कों पर एक लड़की खड़ी थी। दरअसल वो किसी ऑटो वाले का इंतज़ार कर रही थी। उसको अपने घर जाना था। अचानक उसको एक ऑटो नज़र आया। उसने उसको हाथ दिया और उसको रुकवा लिया। तब ऑटो वाले ने कहा, जी मैडम, आपको कहाँ जाना है? उसने देखा कि ऑटो वाले के सर पर टोपी और चेहरे पर दाढ़ी है। उसने ऑटो वालों को देखकर मौलाना है लड़की ने अपने दिल ही दिल में सोचा कि कह दो कि आप जाइए, मुझे कहीं नहीं जाना है। लेकिन उसका ऑफिस एक सुनसान जगह पर होने की वजह से टैक्सी वाले इधर से कम ही गुजरा करते थे। ऊपर से गर्मी से बुरा हाल था, इसलिए लड़की के पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए उसको ऑटो में बैठना पड़ा। लड़की ने बोला कि मुझे सोवी लाइन जाना है। ऑटो वाले ने कहा, छोड़ दूंगा। तो लड़की ने पूछा, कितने पैसे लोगे? ड्राइवर बोला कि 200 रुपया लूँगा। लड़की के दिल में ख्याल आया कि अभी इससे पहले मैंने तो 300 रुपया देकर गई थी। फिर वो सोचने लगी कि सब लोग कहते हैं कि मौलाना लोग बुरे होते हैं, बहुत लालची होते हैं, हवस के मारे भी होते हैं, ये दाढ़ी और टोपी वाले भरोसे के काबिल नहीं होते हैं। ये सोचकर वो बहुत डर रही थी, लेकिन बहुत तेज़ धूप गर्मी उसको ज़्यादा सोचने नहीं दे रही थी। इतने में ड्राइवर बोला कि मैडम चलो 180 रुपया दे देना। लड़की बोली, चलो ठीक है, लेकिन मेरा सामान वो सामने रखा हुआ है, वो बहुत भारी है, मुझसे उठाया नहीं जा रहा है, आप मेरी मदद कर देंगे? ड्राइवर बोला, जी मैडम, मैं ज़रूर कर दूंगा, आप बैठ जाइए, मैं रख दूंगा सामान। इसके बाद टैक्सी ड्राइवर ने लड़की का सामान टैक्सी में रखा और चल दिया। थोड़ी देर चलने के बाद ड्राइवर बोला, मैं एक तकरीर सुन रहा था जो बीच में रह गया था, अगर आपकी इजाज़त हो तो पूरा सुन लूँ, अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं स्पीकर चालू कर लूँ। ये सुनकर लड़की ने कहा, जी मुझे कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं। उसके बाद ऑटो वाले ने अपना स्पीकर ऑन किया। एक मौलाना बयान फरमा रहे थे। बयान था पर्दे के बारे में। अब लड़की को ना चाहते हुए भी सुनना पड़ रहा था। लिबरल और नास्तिक की महफिल में रहकर उसके दिल में मुसलमानों के लिए नफ़रत भरी थी। लड़की को बस ये बताया गया था कि मौलाना मुस्लिम ये बहुत खूनखार भेड़िया हैं, जिसका मकसद हवस, लालच, माल और औरत के जिस्म के अलावा कुछ भी नहीं होता है। मज़हब और धर्म के नाम पर बस पैसे कमाना ही मुसलमानों का पेशा होता है। मगर अब ये लड़की एक मुस्लिम ऑटो में बैठी है और ना चाहते हुए भी मौलाना का बयान सुन रही है। इस बयान में मौलाना साहब ज़ोर ज़ोर से आवाज़ में गरज रहे हैं और कह रहे हैं कि पर्दा अल्लाह का हुक्म है। पर्दा एक औरत के जिस्म का मुसाइब है। इसके चेहरे से लेकर जिस्म की हर हिस्से, हाथ पेट तक ढक कर रखकर हज़ारों के बीच में भी महफूज होने का यकीन दिलाता है। पर्दा शैतानी नज़रों से बचाता है और देखने वाले अपनी आंखें तक घुमा लेते हैं, अपनी आंखें नीचे कर लेते हैं। वो सोचते हैं कि ये लड़की तो शरीफ लड़की है। इसलिए अल्लाह अपने कुरान करीम में फरमाता है कि ए नबी, अपनी बीवियों से और मुसलमानों की औरतों से कह दो कि अपने ऊपर अपने चादरों को लेटा लिया करें, अपने ऊपर चादरों को रख लिया करें।
اس سے ان کی بہت ہی جلد شناخت ہو جایا کرے گی، پھر نہیں ستائے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور بہت مہربان ہے۔ پردہ عورت کی عزت ہے، اس کے پاس دامنی کی ظاہری کی علامت ہے۔ پردے میں ہی ایک عورت کی عزت ہے، لیکن ایک بے پردہ عورت کی مثال اس کھلے عام گوشت کی سی ہے جس پر ہر ایک مکھی آتی ہے، اس پر بیٹھ کر اپنی گندگی نکالتی ہے۔ ہر ایک اس کو کھانے کی نظر سے دیکھتا ہے اور وہ کہنے لگے کہ کھانے اور لوٹنے کی نظر دیکھتی رہتی ہے۔ یہ بیان سن کر اس لڑکی کو ایسا لگنے لگا جیسے کہ یہ سب الفاظ اس پر ہی بولے جا رہے ہوں، کیونکہ جب وہ آفس سے آتی جاتی ہے تو ہر لچے لفنگے کی نظر اس پر پڑتی ہے، اس کو گھورتی رہتی ہے۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس مشکل کا حل بس یہی ہے۔ اتنے میں اس کی بتائی گلی میں اس کی ٹیکسی پہنچ چکی ہوتی ہے اور اس کے گھر کے سامنے آٹو جا کر رک چکا ہوتا ہے۔ لڑکی آٹو سے نیچے اتری اور کہنے لگی، پلیز آپ میرا سامان باہر رکھ دیں۔ اس کے بعد اس نے اپنی امی کو فون لگایا اور کہنے لگی، اماں ذرا سنی کو نیچے بھیج دیجئے، میرے پاس سامان بہت زیادہ ہے، جس میں وزن بھی بہت زیادہ ہے، اس کو میں اوپر نہیں لے جا سکتی ہوں۔ ماں نے کہا، بیٹی سنی تو گھر پر نہیں ہے۔ اس پر آٹو ڈرائیور بولا، میڈم چلو میں یہ سامان رکھ کے آ جاتا ہوں۔ لڑکی سوچ میں پہلے ہی آ چکی تھی کہ شاید یہ پیسوں کے لالچ میں کر رہا ہے، چلو میں اپنا سامان رکھوا لیتی ہوں، اس کے بعد یہ جو پیسے مانگے گا دے دوں گی۔ لڑکی بولی، ٹھیک ہے آپ یہ سامان رکھ دو۔ اس کے بعد آٹو والے نے اس کا سامان اٹھایا اور فرسٹ فلور پر لڑکی کے کہنے پر ایک فلیٹ کے سامنے اس کا سامان رکھ دیا۔ اس کے بعد لڑکی نے 300 روپے نکالے اور دینے لگی۔ اس پر ڈرائیور بولا، میڈم یہ 300 روپے کس بات کے ہیں؟ لڑکی کہنے لگی، دراصل کچھ دن پہلے میں آٹو میں یہیں آئی تھی، اس نے میرے سے 300 روپے ہی لیے تھے، پھر آپ نے تو میرا سامان بھی اٹھایا ہے، اگر اس کے پیسے الگ سے لینا چاہتے ہو تو وہ بھی بتا دیجئے، میں وہ بھی آپ کو ادا کر دیتی ہوں۔ یہ سن کر آٹو ڈرائیور نے کہا، نہیں میڈم آپ اپنے پیسے اپنے پاس رکھیں، ہمارے جتنے پیسے میں بات ہوئی ہے اس سے زیادہ پیسے میں آپ سے نہیں لے سکتا ہوں، اور رہی بات آپ کا سامان اٹھانے کی تو ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے، اس لیے میں نے آپ کا سامان اٹھا کر آپ کی مدد کی ہے، اس لیے میں آپ سے اس کے پیسے الگ سے نہیں لے سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر آٹو ڈرائیور جانے لگا تو اس لڑکی کے منہ سے نکل گیا کہ کیا آپ ایک مولوی ہیں، آپ ایک مولانا ہیں؟ تو آٹو ڈرائیور مسکرانے لگا اور بولا، ممکن ہے کہ مولانا کے بارے میں آپ کو غلط جانکاری دی گئی ہو، آپ مسلمانوں کے بارے میں غلط گائیڈ کیا گیا ہو، میں ایک مولانا حافظ تو نہیں ہوں، لیکن میں ان سے محبت کرنے والا مسلم ہوں۔ یہ کہہ کر وہ آٹو والا جانے لگا۔ وہ لڑکی آنسو لے کر اپنے گھر کی طرف جانے لگی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اگر آپ کو ایک مسلمان کی زندگی کیا ہوتی ہے یہ دیکھنی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ پڑھیے، اس سے اچھی مثال آپ کو دنیا میں اور کہیں نہیں مل سکتی ہے۔ آپ نے عورتوں کے حق میں اس وقت آواز اٹھائی تھی جب لڑکیوں کو زندہ دفنایا جاتا تھا۔ آپ نے فرمایا تھا کہ ایک مزدور کو محنت نامہ اس کے پسینے سوکھنے سے پہلے ہی ادا کر دو۔ اس لیے یاد رکھیں، اگر کوئی انسان غلط کام کرتا ہے تو وہ انسان غلط ہو سکتا ہے، اس کا دھرم یا اس کا مذہب غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ آج کے اس دور میں لوگ اتنا زیادہ مگن ہو چکے ہیں کہ دین کے بارے میں کچھ نالج نہیں ہے۔ جس کو اسلام کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہو وہ اپنے بچوں کو اسلام کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ یاد رکھیں، اسلام 100% پاک مذہب ہے۔ کسی کے کہنے سے یا سننے سے اس کو برا بھلا نہ کہو۔ اگر پھر بھی آپ کے دماغ میں اسلام کو لے کر کوئی غلط فہمی بنی ہے تو آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھیے، آپ کو ذرہ برابر بھی کہیں کوئی بھی غلطی نظر نہیں آئے گی، اور اگر ہاں آپ کو کہیں پر بھی کوئی مسلم غلطی یا بدتمیزی کرتا دکھائی دے تو صرف آپ اسے اتنا بول دینا کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یہی سکھایا ہے؟
کیا یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے؟ یقین مانے اگر وہ سچا مسلمان ہوگا سامنے والا تو وہ شرم کے مارے پانی پانی ہو جائے گا اور وہیں پر سچی توبہ کر لے گا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں۔ آپ کا اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، کمنٹ ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔